علیہ السلام کے علم کی بات آئے ذرا. کیوں جی؟ وہ ایسا امتی ہے جو کہتا ہے حضور کو دیوار پہ کلمہ کیوں پڑھا ہے؟ کیوں جی؟ واپس جاؤ پٹیالے، واپس جاؤ امبالے، واپس جاؤ. کیوں جی؟ وہاں سے آیا. کیوں جی؟ ظالم قسم کے لوگوں، یہ پٹیالے اور امبالے کا علم ہے جو حضور کو تم کہتے ہو تم تلق مبلغ ہیں، جو کہتے ہیں حضور کو نہیں جانتا، یہ پٹیالے سے مبلغ آئے ہیں، یہ امبالے سے مبلغ آئے ہیں. اور مدینے کا فیضان ہے ماں باپ نے فرمایا کو فرمایا جو کچھ ہو چکا ہے اور جو کچھ قیامت تک ہوگا، آدم کو چیزوں کے نام بتائے ہیں، ماں باپ کو سب کچھ بتایا. بیٹھے مدینے میں ہیں، کل جہاں کی خبر رکھتے ہیں. ایک ماہ مدن گورا سا بدن، نیچی نظریں کل کی خبر. یہ کیسی سرکار ہے میری؟ وہ تمہارے نبی ہوں گے جن کو دیوا، ہمارے نبی کو کل جہاں کا پتہ ہے، جس کو یقین ہے وہ ہاتھ اٹھائے دل سے. یہ ہاتھ اٹھانا انشاءاللہ خالی نہیں ہے. ایک ماہ مدن گورا سا بدن، نیچی نظریں کل کی خبریں، وہ دکھا کے تھپن وہ سنا کے واپس بھیجو ظالموں کو جو کہتے ہیں حضور کو دیوار پیچھے. ان کو وہ امام اعظم کا علم ہے، سبحان اللہ، امام محمد کا علم. محمد کیوں جی؟ تم سے تو وہ یہودی اچھے تھے جو امام محمد کا علم دیکھ کر کتب خانہ دیکھ کر ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو رہا ہے. تو کہا یہ بیل گاڑیوں پر کتابیں کس کی جا رہی ہیں؟ انہوں نے کہا امام محمد کا ایک بیلوں کی بیلیں جا رہی ہیں، گاڑیوں کی گاڑیاں جا رہی ہیں. کتب خانہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو گیا. تو یہودی و عیسائی اس وقت کے یہودی و عیسائیوں نے کہا جب چھوٹے محمد کا علم یہ ہے تو بڑے محمد کا علم کیا؟ حضور کو اختیار کوئی نہیں، حضور کو پتا کوئی نہیں، حضور کو علم غیب کوئی نہیں. بیوقوف تو بتا، رب نے محبوب سے چھپایا کیا؟ رب نے محبوب سے چھپایا کیا؟ سب کو بنائی محبوب کے سامنے، اسے کہتے ہیں پتا نہیں جس کے سامنے ساری خدائی بنائی. آدم علیہ السلام کو اللہ، ہم نے آدم علیہ السلام کو ساری چیزوں کے نام بتا دیے، اور محبوب کی باری آئی، ہر شے کی خصوصیت کا بھی اعلان کر دیا. ہم کی سکھائے محبوب کو ہر چیز. مولانا شرف الدین بصری رحمۃ اللہ، عاشق مصطفیٰ. کیوں نہیں؟ عاشقوں کی باتیں عاشقوں سے پوچھو، حضور کی شان والی باتیں حضور کے غلاموں سے پوچھو. فإن من جودك الدنيا ودرتها، فرمایا ساری خدائی حضور کی ثقافت کا کچھ حصہ ہے. ومن علومك علم الله والقلم، فرمایا محبوب کے علم کے حصوں میں ایک حصہ لوح و قلم ہے. لوح و قلم سے فرشتوں نے علم حاصل کیا ہے،
لوح قلم سے سب نے علم حاصل کیا ہے، لوح قلم سے سارے نبیوں نے پڑھا ہے، اور لوح قلم ہی ولیوں کے سامنے ہوتا ہے، لوح محفوظ است پیش اولیاء، ولیوں کے سامنے لوح محفوظ ہوتا ہے۔ فرمایا وہ تو کچھ حصہ محبوب کا، لوح پر ہی تورات لکھی ہوئی ہے، لوح پر ہی زبور لکھی ہوئی ہے، لوح پر ہی شاعر لکھے ہوئے ہیں، اور لوح پر ہی سب کے سب چیزیں لکھی ہوئی ہیں، اور قرآن بھی لوح محفوظ پر لکھا ہوا ہے۔ فرمایا یہ تو محبوب کے کچھ علم کا حصہ ہے، خدا ہی جانتا ہے علم تمام کا مقام کیا ہوگا۔